فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في الكتاب الحكيم يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وقال الله تعالى في المقام الآخر ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. سامعین گرامی, قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں کئی احکامات سے اور کئی نصیحتوں سے اور بہت ساری حکمتوں سے ہمیں نوازا. ہماری اجتماعی زندگیاں ہوں, ہماری انفرادی زندگی ہو, ہماری معاشی زندگی ہو, ہماری معاشرتی زندگی ہو, ہماری خاندانی زندگی ہو, طرح طرح کے اللہ تعالیٰ نے ہمیں احکامات دیے. ہماری رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں مختلف دانائی کی باتیں بتائیں, اور ان سب باتوں کا مقصد دیکھا جائے تو وہ صرف ایک ہی بنتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دنیا اور آخرت میں کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں. مادی زندگی یا جسے کفر کی زندگی بھی کہا جائے تو وہ زندگی صرف دنیاوی زندگی کو دیکھتی ہے, اس زندگی میں آخرت کا تصور نہیں ہے. اور مسلمان کی زندگی دنیا کو بھی دیکھتی ہے اور آخرت کو بھی دیکھتی ہے, اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہماری ہر قدم قدم پر رہنمائی کی کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ان احکامات پر عمل کرتے ہوئے ہم اپنی اس زندگی کو بہترین زندگی, خوشیوں والی زندگی, کامیابیوں والی زندگی اور عزتوں والی زندگی بنائیں, اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ ہمیں آخرت کی جو ابدی زندگی ہے اس کی کامیابی سے بھی ہمکنار کرنا چاہتے ہیں. سورہ مجادلہ کی آیت نمبر 11, ایک بڑی مختصر سی آیت 28 پارے کے شروع میں آتی ہے جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی. اس کے بعد میں نے سورہ حشر کی ایک اور آیت آپ کے سامنے تلاوت کی, یہ بھی 28 پارے کی ایک سورت ہے. ان دونوں آیات میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بظاہر بڑی چھوٹی سی بات بتائی, بڑی عام سی بات بتائی, لیکن اگر اس عام سی بات پر بھی اگر غور کریں تو شاید اسی بات پر کئی کتابیں لکھی جا سکتی ہیں. اور وہ بات کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگو جو ایمان لائے ہو, اذا قیل لکم تفسحوا فی المجالس, جب تمہیں کہا جائے کہ اپنی مجالس میں کشادگی پیدا کرو تو کیا کرو؟ فافسحوا, تو کشادگی پیدا کر دیا کرو. یعنی ہم یہاں پر مجلس میں بیٹھے ہیں اور بظاہر صفوں میں بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے. اب ایک صاحب آتے ہیں اور وہ بیٹھنے کی جگہ تلاش کر رہے ہیں, تو میں اگر کھلا ہو کر بیٹھا ہوں اور میرے ساتھ کوئی صاحب بھی اس طرح کھلے ہو کر بیٹھے ہیں, تو اگر ہم سمٹ جاتے ہیں اور ان کو جگہ دے دیتے ہیں تو یہ مجالس میں کشادگی پیدا کرنے کی ایک مثال ہے. فافسحوا, تو کشادگی پیدا کر دیا کرو, اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں. اور اگر تم کشادگی پیدا کرو گے تو پھر کیا ہوگا؟ یفسح اللہ لکم, اللہ تعالیٰ تمہارے لیے کشادگی پیدا کر دیں گے, اللہ تعالیٰ تمہارے لیے کوئی جگہ بنا دیں گے. معزز سامعین, معاشرہ جو ہے وہ انسانوں سے مل کر بنتا ہے. جس معاشرے میں جب زیادہ لوگ جو ہیں
وہ کوئی خاص رویہ اپنائیں گے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس معاشرے کا یہ مزاج ہے، یہ اس کی تہذیب بن گئی ہے، اس کی ثقافت ہے، اس کا کلچر ہے. اگر میں مسجد میں جلدی آ گیا ہوں اور کھل کر بیٹھا ہوا ہوں اور کوئی صاحب لیٹ آتے ہیں اور میں تھوڑا سمٹ کر تنگ ہو کر ان کو جگہ دے دیتا ہوں، تو وقتی طور پر مجھے تھوڑی سی تنگی تو ہوئی، لیکن اللہ تعالیٰ میرے ساتھ ایک بڑا وعدہ کر رہے ہیں کہ اس تھوڑی سی جو تنگی، جو پریشانی مجھے اٹھانی پڑ رہی ہے، اس کے بدلے اللہ تعالیٰ مجھے کشادگی عطا کریں گے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. آخرت کی تو سمجھ آتی ہے، دنیا کی کشادگی اللہ تعالیٰ کیسے مجھے دیں گے؟ میں کچھ دن وقت پہ آتا ہوں، پھر ایک دن ایسا آتا ہے کہ میں لیٹ ہو جاتا ہوں اور مجھے جگہ نہیں ملتی. تو اگر ہماری مسجد میں آنے والے لوگ، زیادہ لوگ اگر سمٹ کر دوسرے لوگوں کو جگہ دے دیتے ہیں، تو جس دن میں لیٹ ہو جاؤں گا اتفاق سے، تو لوگ اس دن سمٹ کر مجھے بھی جگہ دے دیں گے. یعنی اللہ تعالیٰ میرے لیے دنیا میں بھی کشادگی پیدا کریں گے اور آخرت میں بھی کشادگی پیدا کر دیں گے. اور یہ جو حکم ہے، یہ صرف مجالس تک ہی محدود نہیں ہے، یہ صرف مساجد تک ہی محدود نہیں، اس حکم کا اطلاق ہم اپنی پوری زندگی میں کر سکتے ہیں. ہم سڑک پر جا رہے ہیں، میں کسی بڑی گاڑی میں جا رہا ہوں، میں چھوٹی گاڑی والے کو راستہ دیتا ہوں، چھوٹی گاڑی والا کسی موٹر سائیکل والے کو راستہ دیتا ہے، موٹر سائیکل والا کسی پیدل چلنے والے کو راستہ دیتا ہے. اور اگر ہم دوسروں کے حقوق کا احترام کرتے ہیں، تو دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ میرے لیے سہولتیں پیدا کر رہے ہیں کہ جب میں کسی پریشانی میں ہوں، میں کسی مصیبت میں ہوں، تو دوسرے لوگ میری مدد کر رہے ہیں. اور جب دوسرے لوگ کسی پریشانی میں ہیں، کسی تکلیف میں ہیں، میں اس کی مدد کر رہا ہوں. اور اللہ تعالیٰ نے جو وعدہ کیا ہے، یہ ایک سچا وعدہ کیا. اگر آپ ویسٹ کی، مغرب کی کوئی بھی مینرز کی، تہذیب کی، اخلاق کی کوئی بھی کتاب پڑھیں، تو وہ آپ کو ضرور بتائے گی کہ دوسروں کے حقوق کا خیال رکھنا چاہیے، دوسروں کو جگہ دے دینی چاہیے، دوسروں سے مسکرا کر بات کرنی چاہیے، خوشیاں دینی چاہیے. لیکن اس سے آگے وہ کتاب خاموش ہو جاتی ہے. تو جہاں پر دنیاوی علم ختم ہوتا ہے، اس سے آگے اللہ تعالیٰ کا علم شروع ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے بہت زیادہ وعدہ کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ تم دنیا میں اگر لوگوں کو سہولتیں دو گے، تو میں تمہیں آخرت میں بھی سہولتیں دوں گا، اور اس دنیا میں بھی تمہارے لیے اتنا ہی اجر دوں گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس اللہ کے بندے نے کسی تنگ دست کے لیے کوئی آسانی پیدا کی، کسی ایسے شخص کے لیے جو کوئی مصیبت میں تھا، مشکل میں تھا، اس کے لیے کوئی آسانی پیدا کی، بڑی یا چھوٹی، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے دنیا اور آخرت میں آسانیاں پیدا کریں گے. یعنی کتنی خوبصورت بات ہے، چھوٹی سی آسانی، چھوٹی سی کسی کی مشکل کو دور کرنا، اور اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں ہماری کسی بھی چھوٹی اور بڑی مشکل کو دنیا میں بھی دور کر سکتے ہیں اور آخرت میں بھی. کسی کو کوئی اچھی بات بتانا، کلمہ تو طیبہ تو صدقہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی سے اچھی بات بتانا بھی صدقہ ہے. کسی کو کوئی علم کی بات بتانا، کسی کو کوئی ہنر سکھانا. کوئی شخص بے روزگار ہے، اس کے روزگار نہیں ہے، آپ کہتے ہیں یار آؤ میں تمہیں ڈرائیونگ سکھاتا ہوں، ڈرائیونگ خود نہیں سکھا سکتا، تو میں تمہیں مالی مدد کر کے کسی ڈرائیونگ اسکول میں داخلہ لے دیتا ہوں اور تمہاری فیس ادا کر دیتا ہوں، تم اس سے ڈرائیونگ سیکھ لو، ہنر سیکھ لو، اور تاکہ اپنا اور اپنے بیوی بچوں کا پیٹ پال سکو کوئی روزگار ڈھونڈ کے.
وہ انگریزی کی ایک کہاوت ہے نا کہ اگر آپ کسی شخص کو ایک مچھلی کھلاتے ہیں تو آپ نے اسے ایک وقت کا کھانا کھلا دیا، اور اگر آپ کسی شخص کو مچھلیاں پکڑنے کا ہنر سکھاتے ہیں تو پھر آپ نے ساری عمر کے لیے اس کے کھانے پینے کا بندوبست کر دیا۔ یعنی کسی بھی شخص کو کوئی بھی ایسا علم، کوئی سکل، کوئی ہنر سکھانا کہ جس سے وہ اپنی ساری زندگی فائدہ اٹھاتا رہے، صدقہ جاریہ کی بہترین مثال۔ غزوہ بدر کے موقع پر جو قیدی مسلمانوں کے حصے میں آئے اور جو قیدی مالدار تھے وہ فدیہ دے کر رہا ہو گئے، اور جو قیدی مالدار نہیں تھے تو ان کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمان دیا کہ جو قیدی پڑھے لکھے تھے وہ قیدی اگر 10 مسلمان بچوں کو پڑھنا لکھنا سکھا دے تو اس قیدی کا فدیہ ادا ہو گیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں رہا کر دیا۔ یعنی معاشرے میں لوگوں کی مدد کرنا اور چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ بھی ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنا، اس کی اللہ تعالیٰ نے بھی ہمیں بار بار تعلیم دی اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس وقت تک اپنے بندے کی مدد میں ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس وقت تک اپنے بندے کی مدد میں ہوتے ہیں جب ان کا بندہ کسی دوسرے بندے کی مدد میں لگا ہوتا ہے۔ یعنی جب تک ہم کسی شخص کی کوئی بھی ہیلپ کر رہے ہیں، مدد کر رہے ہیں، تو اس وقت تک اللہ تعالیٰ میری مدد کر رہے ہیں۔ اور ہم میں سے کون نہیں چاہتا کہ اللہ تعالیٰ ہماری مدد نہ کریں، ہم ہر وقت اللہ تعالیٰ سے مدد کے طلبگار ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعاؤں کے طلبگار ہوتے ہیں۔ کتنا خوبصورت فارمولہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کہ جب تک میں کسی بندے کی مدد میں لگا ہوں اللہ تعالیٰ میری مدد میں لگے ہوئے۔ کسٹمر سروس کا ہم ایک سبجیکٹ پڑھتے تھے، اس میں ہمیں ایک بات شروع میں سکھائی جاتی ہے کہ جب بھی آپ کسی کسٹمر سے ڈیل کر رہے ہیں، چاہے دکان میں، چاہے ٹیلی فون پہ، چاہے ای میل پہ، چاہے ایس ایم ایس پہ، تو آپ اپنے آپ کو کسٹمر کی جگہ رکھیں، اس کے شوز میں ڈالیں، تاکہ آپ کو احساس ہو کہ اگر میں اس بندے کی جگہ ہوتا تو میرے کیا احساسات ہوتے۔ تو ہم جب بھی معاشرے میں کسی بھی شخص سے کوئی بھی بات کر رہے ہیں، کوئی بھی ڈیلنگ کر رہے ہیں، تو فوراً ہم اپنے آپ کو اس کی جگہ رکھیں کہ اگر میں اس کی جگہ ہوتا اور سائل ہوتا اور کسی دفتر میں، کسی ادارے میں، کسی جگہ پہ، کسی اسپتال میں، کسی کچہری میں میرا کوئی چھوٹا سا کام ہوتا اور اگر میرے ساتھ کوئی شخص ایسے بات کر رہا ہوتا تو میں کیا سوچتا۔ اور آج اگر میرے پاس کوئی شخص کوئی سوالی بن کے آیا ہے، کوئی اپنی چھوٹی سی عرض لے کر آیا ہے، تو میں اس کے ساتھ کس طرح ڈیل کر رہا ہوں۔ اب سامعین آتے ہیں سورہ حشر کی آیت نمبر 9 جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی۔ وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ، اور ایمان والے اللہ کے محبوب لوگ وہ ہیں جو دوسروں کی مدد کرتے ہیں، کس حال میں؟ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، چاہے یہ خود ہی ضرورت مند کیوں نہ ہو۔ یعنی دوسروں کی اس حال میں مدد کرنا کہ مجھے، میں خود حاجت مند ہوں، میں ضرورت مند ہوں، تو اللہ نے میرے لیے کتنا اجر رکھا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ سب سے افضل صدقہ کون سا ہے؟ رحمت للعالمین نے جواب دیا کہ کم مال والے کی کوشش، یعنی جس شخص کو اللہ تعالیٰ نے کم عطا کیا ہے وہ اگر اپنے مال میں سے ایک روپیہ بھی نکالتا ہے تو اللہ کے ہاں اس کا اتنا ہی بڑا اجر ہے کہ جتنا
ایک کوئی صاحب ثروت آدمی اپنے مال سے شاید لاکھوں روپے اللہ کی راہ میں صدقہ کرے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صدقہ کرو چاہے کھجور کا آدھا ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو. یعنی کم سے کم کوئی بھی کوشش کرو اللہ کے ہاں اس کوشش کا بہت بڑا اجر ہے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ تبسم کا فی وجہ اخی کا لگا صدقہ, تمہارا اپنے بھائی کو دیکھ کر مسکرانا بھی صدقہ. یعنی کچھ نہیں دے سکتے, کوئی مال نہیں دے سکتے, کوئی کام نہیں کر سکتے, کسی کی مدد نہیں کر سکتے, تو اس کو دیکھ کر مسکرا بھی دو گے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے کئی نیکیاں تمہارے حساب میں لکھ دیں گے. صحابہ اکرام کی اگر زندگی کی طرف دیکھیں تو ہمیں پتہ لگتا ہے کہ کئی صحابہ اکرام اس سخاوت کے اتنے اعلیٰ درجے پر فائز تھے, اور وہ دوسروں کی اس وقت مدد کرتے تھے جب وہ خود ضرورت مند اور انتہائی ضرورت مند ہی کیوں نہ ہوتے تھے. غزوہ تبوک کا قصہ شاید ہم نے سنا ہوگا, میں دوبارہ آپ کو سنانا چاہتا ہوں کہ غزوہ تبوک کے موقع پر جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے عطیات کی اپیل کی تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سوچا کہ حضرت ابوبکر صدیق ہر دفعہ میرے سے سبقت لے جاتے ہیں, تو اس دفعہ میں اپنے گھر جاتا ہوں اور گھر کا مال آدھا کرتا ہوں, آدھا مال گھر والوں کے لیے چھوڑتا ہوں, اور آدھا مال لے کر آتے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیتے ہیں. رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم سوال کرتے ہیں کہ عمر گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب دیتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر والوں کے لیے آدھا حصہ چھوڑ کر آیا. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لاتے ہیں اور گھر کا سارا مال, سارے کا سارا مال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوال کرتے ہیں ابو بکر گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ جواب آتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر والوں کے لیے اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر آئے. سامعین گرامی, یہ تھی وہ جانساری کی مثال, اور یہ تھی وہ مسلم معاشرے میں اخوت کی اور لیڈرشپ کی مثال. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن مسجد میں تشریف فرما ہیں, ایک صحابی آتے ہیں بھوکے ہیں, کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کھانا کھلائیے میں بھوکا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر پیغام بھیجتے ہیں, امہات المومنین کے کچن خالی ہوتے ہیں, غربت سے ان کے کچنوں میں چولہا بھی نہیں جل رہا ہوتا, گھر سے پیغام آتا ہے گھر میں کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. دو جہانوں کے آقا کہ گھر سے پیغام آتا ہے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے سوال کرتے ہیں کہ کوئی تم میں سے ہے کہ جو ان شخص کی مہمانداری کرے اور اللہ تعالیٰ اس پر رحم فرمائے؟ ایک صحابی اٹھتے ہیں کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آج کے لیے میرے مہمان ہیں. وہ ان صحابی کو اٹھاتے ہیں اپنے گھر لے جاتے ہیں, گھر میں جا کر اپنی اہلیہ سے کہتے ہیں کہ گھر میں جو کچھ بھی ہے لا کر رکھ دیجئے. کیوں؟ کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمان ہیں. ان کی اہلیہ اللہ کی بندی کہتی ہیں کہ اللہ کی قسم گھر میں بچوں کے کھانے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. دونوں میاں بیوی مل کر فیصلہ کرتے ہیں کہ بچوں کو سلا دیتے ہیں, اور جب ہم کھانا مہمان کے سامنے رکھیں گے
تو ہم چراغ بجھا دیں گے, اندھیرا ہو جائے گا, ہم مہمان کے ساتھ بیٹھے رہیں گے, مہمان یہی سمجھے گا کہ میزبان بھی میرے ساتھ کھانا کھا رہا ہے. لیکن کیونکہ کھانا تو بچوں کا کھانا تھا, بڑا تھوڑا سا کھانا ہے, مہمان کھا لے گا اور ہم بھوکھے رہیں گے. اور ایسا ہی ہوتا ہے, مہمان کے سامنے کھانا رکھا جاتا ہے, چراغ بجھا دیا جاتا ہے, مہمان کھانا کھاتا ہے, اور صحابی اور صحابیہ اور ان کے بچے بھوکھے سوتے ہیں. اگلی صبح کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہوتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, آپ پر وحی نازل ہوتی ہے, وحی مبارکہ. پیارے نبی کہتے ہیں کہ اللہ عز و جل نے فلاں صحابی مرد اور فلاں صحابی عورت کے طرز عمل پر تعجب کا اظہار فرمایا ہے, اور اللہ تعالیٰ ان کے اس طرز عمل سے خوش ہو کر ہنس پڑے. اور پھر یہ آیت نازل ہوتی ہے, وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ, یہ وہ اللہ کے بندے ہیں جو دوسروں کی مدد کرتے ہیں, چاہے خود تنگ دست کیوں نہ ہو, چاہے خود کسی ہی مجبوری کے حال میں کیوں نہ ہو. معزز سامعین, قرآن پاک کا اور حدیث مبارکہ کا ایک طالب علم ہونے کی ناطے سے میرا بھی محدود سا احادیث کا نالج ہے, علم ہے. مجھے کوئی حدیث مبارکہ ایسی نہیں ملی کہ جس میں رب العالمین اپنے کسی بندے کے کسی عمل سے اتنے خوش ہوئے ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہنس پڑے. کوئی ایسی حدیث میری نظر سے نہیں گزری. یعنی ایسا عمل کہ جب میں خود ضرورت مند ہوں اور میں اپنی ضرورت کو پس پشت ڈال کر کسی اپنے مسلمان بھائی اور بہن کی مدد کر رہا ہوں, یہ ایک ایسا عمل ہے کہ جس سے اللہ تعالیٰ نے انتہائی خوشی کا اظہار فرمایا. اور پھر قرآن پاک کی آیت نازل کر کے قیامت تک کے لیے اسے ہماری تلاوت کا حصہ بنا دیا, وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ, کہ یہ وہ میرے بندے ہیں جو دوسروں کی مدد کرتے ہیں چاہے خود ہی کتنے حاجت مند کیوں نہ ہو. اور پھر اللہ تعالیٰ نے ایک کامیابی کا فارمولا بتایا اگلے چند الفاظ میں, وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, اور وہ لوگ جو دل کی تنگی سے بچا لیے گئے در حقیقت وہی کامیاب. سامعین گرامی, یہ دل کی تنگی ہے, بخل جو ہمیں تنگ کرتا ہے, جو ہمیں کسی کی مدد نہیں کرنے دیتا, کسی کے لیے ہمیں آؤٹ آف وے نہیں جانے دیتا اور ہمیں روک کر رکھتا ہے. لیکن اللہ نے کامیابی کا فارمولا بتایا, اگر کامیاب بننا چاہتے ہو تو دل کی تنگی سے بچو, بخل سے بچو, کنجوسی سے بچو, لوگوں کی مدد کرو, لوگوں کو خوشیاں دو, لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرو, اللہ تعالیٰ تمہارے لیے آسانیاں پیدا کر دیں گے. سامعین گرامی, امریکہ کا ایک بڑا مشہور مصنف ہے سائمن سائنک کے نام سے, اس نے کئی کتابیں لکھی ہیں. ٹیڈ ایکس پر اگر آپ جائیں تو اس کی جو ویڈیوز ہیں اس کے آپ کو ملینز آف ویوز ملتے ہیں. اس کی ایک بیسٹ سیلنگ بک ہے جو کہ جس کو شہرہ آفاق تصنیف بھی کہا جا سکتا ہے, اور اس کتاب کا ٹائٹل بڑا خوبصورت ہے, اور اس کا ٹائٹل ہے لیڈرز ایٹ لاسٹ. لیڈرز سب سے آخر میں کھانا کھاتے ہیں, سب سے آخر میں کھاتے ہیں. سامعین گرامی, ہمارے لیڈرز یہ سمجھتے ہیں کہ جب کوئی طاقت انہیں اقتدار سے باہر نکال دے گی تو عوام کا جمع غفیر ان کے لیے سڑکوں پر نکل آئے گا. لیکن یہ لیڈر بھول جاتے ہیں
کہ جب اللہ تعالیٰ انہیں اقتدار بخشتے ہیں تو وہ عوام کو حقوق دینے کی بجائے ان کے حقوق غصب کرتے ہیں. اور وہ فارمولا جو لیڈرز ایٹ لاسٹ والا فارمولا ہے اس کے بالکل برعکس کرتے ہیں. جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فارمولا تھا اس کے بالکل الٹ چلتے ہیں. وہ سب سے پہلے کھاتے ہیں اور اتنا کھاتے ہیں کہ ان کی دولت کا کوئی حساب ہی نہیں ہوتا. اور پھر وہ یہ توقع رکھتے ہیں کہ معاشرے میں لوگ ان سے پیار کریں گے. لوگ ان سے پیار نہیں کریں گے, لوگ اس سے پیار کریں گے جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا خلوص لے کر آئے گا. اور جس نے اپنے لیڈر سے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں گھر میں اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر آیا ہوں, اور جس کے بارے میں علامہ اقبال نے ایک پوری نظم لکھی اور اس کا آخری شعر پروانے کو چراغ ہے, پروانے کو چراغ ہے بلبل کو پھول بس, صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس. اور یہ وہ لوگ تھے کہ جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے اسی قرآن پاک میں کہا رضی اللہ عنہم ورضوا عن, اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوا. کتنا بڑا اجر ہے سامعین گرامی, اللہ ان سے راضی ہو گیا اور یہ اللہ سے راضی ہو گئے. یہ اجر مال و دولت اور جاہ و جلال اور شان و شوکت کو سمیٹ کر نہیں ملتا, یہ اجر لوگوں کی خدمت کرنے سے ملتا ہے. یہ اجر حضرت ابوبکر صدیق کو ملا. حضرت ابوبکر صدیق نے اپنا سارا مال اللہ کی راہ میں دیا, غریب نہیں ہو گئے, اللہ نے انہیں بہت نوازا. اللہ تعالیٰ نے انہیں خلیفہ اول کا خطاب عطا کیا اور قیامت تک کے لیے ان کا ذکر لاکھوں کروڑوں مسلمانوں کی زبانوں پر جاری کر دیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جنہوں نے اپنے دور حکومت میں انصاف اور عدل کا معیار قائم کیا. تو ہمارے لیے, ہمارے لیڈروں کے لیے اور ہم سب کے لیے اپنی اپنی زندگیوں میں سامعین گرامی, یہ ایک سبق ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے راضی ہوں اور ہم ان سے راضی ہوں تو نکلیں اور جہاں جہاں بھی جس جس پوزیشن میں ہم ہیں, جب بھی کسی شخص کی کوئی بھی مدد ہو سکتی ہے اس کی مدد کریں, اس کے لیے آگے بڑھیں, لوگوں کے لیے رفاہ عام کے پروجیکٹس بنائیں. کئی چیزیں اللہ نے پیسہ دیا ہے, پیسہ استعمال کریں. اللہ تعالیٰ نے صلاحیتیں دی ہیں, صلاحیتیں استعمال کریں. کیونکہ جب تک ہم اللہ کے بندوں کے کام میں لگے رہیں گے اللہ تعالیٰ ہمارے کاموں میں لگے رہیں گے. دعا کریں سامعین گرامی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان آیات کو پڑھنے, انہیں سمجھنے اور پھر انہیں, ان آیات کو, ان حکمت کی باتوں کو اپنی اپنی اجتماعی اور انفرادی زندگیوں کا حصہ بنانے کی توفیق عطا فرمائیں. وما علینا الا البلاغ المبین.